کسی پٹی محبت ایک کمرشل پلے نہیں ہے, وہ ایک سیٹائر ہے. تو اس وجہ سے میں نہیں ایکسپیکٹ کرتی کہ سب کو سمجھ آئے. ہر ایپیسوڈ میں چھپے ہوئے میسیجز ہیں. جن لوگوں کو سمجھ آ گئی تو بہت اچھا, جن کو نہیں سمجھ آئی اٹس اوکے, کیونکہ مجھے تعریفیں بھی سننے کو مل رہی ہیں اور ہمیں مجھے پتہ ہے ہم سب نے بہت محنت کی ہے, خون پسینہ بہایا ہے اس ڈرامے میں. تو ہم لوگ سب خوش ہیں اپنی محنت دیکھ کر, کیونکہ ہمیں پتہ ہے ہم نے ایک اچھی چیز بنائی ہے. زیادہ فلمی نہ ہو, ایسی تیار رہا کرو نا ہمیشہ میرے لیے. میں پاگل تھوڑی ہوں جو اتنا میک اپ کر کے ایسے کپڑے پہن کے بس بیٹھی رہوں. یہ سب چیزیں نا ڈراموں میں اچھی لگتی ہیں. جیسے میں نے کہا کہ منفرد کردار ہے, پہلی شادی, دوسری شادی اور اب تیسری شادی ایک خاتون کی, وہ تو بہت ہی ایک مشکل چیز ہے اسمال اسکرین پر. جب اسکرپٹ آئی, آپ نے اپنا کردار دیکھا, تو کیا ریئیکشن تھا آپ کا؟ میرا, میں فوراً سے مان گئی تھی, مجھے فوراً سے راضی ہو گئی. مجھے کوئی سیکنڈ تھاٹ تھی نہیں میرے دماغ میں, کیونکہ مجھے یہی کہا گیا تھا کہ یہ ذرا ایک ایکسپیریمنٹ ہے یہ ڈرامہ. تو یہ بھی کہا گیا تھا رسک ہے تو آپ سوچ لیں, اور میں نے کہا بھائی کر لیتے ہیں, کیونکہ ان دی اینڈ آخر میں یہ ایک اچھا ہی ایک میسج یہ ڈرامہ دے رہا ہے. بیکاز دو شادیاں یا تین شادیاں یہ ابھی تک ہماری سوسائٹی میں ایک ٹیبو ہے. تو اس کے علاوہ بھی یہ بہت ہی چیزوں کو ہائی لائٹ کر رہا ہے ہمارے ملک میں جو ہو رہی ہیں, ہراسمنٹ اور عورتوں کے لیے اس معاشرے میں کتنا مشکل ہوتا ہے کام کرنا, ان چیزوں کو بھی ہائی لائٹ کری. اور سامعہ, مجھے لگتا ہے عورتوں کے دماغ کی آواز ہے کہ آپ کسی عجیب سی سچویشن میں ہوں, یو نو, آپ کے دماغ میں باتیں ہو رہی تھیں, سامعہ کی بس زبان پہ ہوتی ہے. آپ نے رسک اور ایکسپیریمنٹ کی بات کی, تو کتنی بڑی کتنا کہیں گی آپ رسک لینے کے لیے, ایکسپیریمنٹ کرنے کے لیے, ہاؤ ولنگ یو آر؟ آئی ایم ولنگ, آف کورس. مجھے بس یہ ہوتا ہے کہ میں ذرا تمیز کے دائرے میں رہ کر اپنا کردار نبھاؤں. زیادہ بولڈ میں نہیں کر سکتی, لیکن مجھے ہے کہ میں لوگوں کے لیے بس ایک اچھا میسیج ہو, میرا کوئی بھی ڈرامہ ہو اینڈ میں ان کو بس ایک اچھا میسیج ملے, تو یہ میرے لیے ہے. آئی ایم ڈاؤن, مجھے کوئی مسئلہ نہیں ایکسپیریمنٹ سے. سو ہیٹ کامنٹس ہوں یا فیڈ بیک ہو یا سوشل میڈیا ہو, یہ والی چیزیں جو ہیں ان کو آپ کتنا مد نظر رکھتی ہیں وائل چوزنگ اے کیریکٹر؟ میں سب سے پہلے تو اپنی جو ویلیوز ہیں, جو میں خود جس چیز پر یقین رکھتی ہوں, میں اس کو سب سے اوپر رکھتی ہوں. اس کو دیکھ کر ہی میں اسکرپٹ چوز کرتی ہوں. دوسرا تو یہ سوشل میڈیا, میں اتنی ایکٹیو نہیں ہوں, کیونکہ میں ابھی تک سمجھ نہیں پا رہی ہوں سوشل میڈیا کو. یہ جو ریس ہے کہ آپ نے اپلوڈ کرنا ہے, آپ نے یو نو یہ اپڈیٹ کرنا ہے لوگوں کو, یہ مجھے سمجھ نہیں آتی, کیونکہ میں ویسے بہت پرائیویٹ انسان ہوں. میں اپنے گھر میں اپنے کمرے سے نکلتی نہیں ہوں, میں اتنی پرائیویٹ ہوں. مجھے بس اپنے ہی ببل میں رہنے کا شوق ہے. تو یہ مجھے ابھی تک میں اسٹرگل کر رہی ہوں اس کو سمجھنے کے لیے. بٹ جہاں تک اسکرپٹس کی بات ہے, میں سوشل میڈیا سے نہیں کنیکٹ کرتی, وہ بس میری دل کی آواز ہوتی ہے. سوشل میڈیا کی آپ نے بات کی, ہم نے بھی نوٹ کیا ہے کہ آپ کافی ایکٹیو نہیں ہوتی ہیں, جس طرح بہت سارے ایسے, اسپیشلی وین یو آر اے نیو ایج ایکٹر, اور اس میں اس طرح ایکٹیو نہ ہونا کہ مشکل ہے سمجھنا. آپ کو لگتا ہے یہ ایک نیسیسٹی بن گیا ہے اب؟ افسوس ہے, لیکن ہاں, بن تو چکا ہے کافی حد تک, جس کی وجہ سے میں کہہ رہی ہوں میں اسٹرگل کر رہی ہوں. مجھے نہیں سمجھ آتا کہ کیوں, لیکن ہے, یہ پارٹ بن چکا ہے ہمارے. اب دیکھیں نا, ویب شوز کتنے اب آج کل دیکھے جا رہے ہیں, یوٹیوب پہ کتنی چیزیں دیکھی جا رہی ہیں. تو سوشل میڈیا, انٹرنیٹ جو ہے نا, وہ اب مجھے لگتا ہے ٹی وی سے بھی اوپر چلا گیا ہے. لیکن جی بالکل, یہ ہے, نیسیسٹی تو ہے. سزا اس لیے قبول ہے کیونکہ آپ مجھ سے طاقت میں اور رتبے میں بڑے ہیں, اور میں آپ کے سامنے کمزور ہوں. اس لیے جو کرنا آپ کر لیں میرے ساتھ. خود پرست میں آپ کا ایک بہت اگین ایک بے باک لڑکی کا کریکٹر تھا, لیکن پھر کیسا ہے نصیبہ میں ہم نے ایک بالکل سپریسو لڑکی بھی دیکھی. تو آپ بینگ این ایکٹر, بینگ اے پبلک فگر, کیسے ویمن ریپرزنٹیشن کو دیکھتی ہیں, کہ کیا اس میں آپ رول پلے کرنا چاہیں گی اسمال اسکرین پر؟
میں اچھا خود پرست تک تو مجھے نہیں پتا تھا کیونکہ خود پرست میں کے وقت میں بہت نیو تھی, وہ میرا آئی تھنک تیسرا ڈرامہ تھا, تو مجھے نہیں پتا تھا اس وقت, مجھے اندازہ نہیں تھا کہ ایکٹرس پہ بھی ایک رسپانسبلٹی ہے کہ آپ کیسے ایک ایکٹرس کرو. لیکن خود پرست میں بھی اس وقت جو میرا کردار تھا اس کے ساتھ جو اس نے زیادتیاں کی ہیں لوگوں کے ساتھ, جتنے لوگوں کی اس نے دل آزاری کی ہے, آخر میں اسی کے ساتھ اس کو سزا مل جاتی ہے اس کی, تو یہ ایک اچھا ہو گیا. لیکن خود کیسا نصیبہ جب مجھے آفر ہوا تو مجھے ایک چیز کی ریئلائزیشن ہوئی کہ یہ چیزیں, یہ بہت ہوتا ہے ہماری عورتوں کے ساتھ کہ باہر کے ملک رشتہ ہو گیا اور پھر وہاں جا کر ان کو مسئلے مسائل کو فیس کرنے پڑے. تو مجھے کیسے نصیبہ کے بعد یہ ریئلائز کیا, میں نے ریئلائز کیا کہ یہ چیز جو ہے نا یہ ایک رسپانسبلٹی ہے کہ آپ اپنے ڈراموں کے تھرو لوگوں کو یہ دکھائیں, ان کو سکھائیں کہ یہ چیزیں ہوتی ہیں. سو آپ نے اپنا ڈیبیو فلم سے کیا اور پھر ٹی وی پہ ڈرامے کیے, جو کہ عموماً ہوتا نہیں ہے, زیادہ تر لوگ ٹی وی سے فلم پہ سوئچ کرتے ہیں, تو آپ کیسے دیکھتی ہیں اپنے کریئر پاتھ کو؟ ڈیڈ اٹ ورک ویل فار یو؟ آئی گیس آئی ڈیڈ اینڈ اٹ ڈیڈ, بیکاز میں اب میرا کوئی بھی پروجیکٹ ہٹ ہو یا فلاپ ہو, ایک تو مجھے یہ سمجھ میں آتا ہے کرائٹیریا کیا ہے ہٹ ہونے کا ڈرامے کا. لیکن میں نے اپنی فرسٹ فلم کی, اس کے بعد مجھے ریئلائز ہوا کہ اپنے کرافٹ کو بہتر کرنے کے لیے مجھے ڈرامے کرنے کی ضرورت ہے, اور ابھی بھی میں ریڈی نہیں ہوں فلم کے لیے. ابھی بھی مجھے لگتا ہے کہ مجھے اپنے کرافٹ کو مزید بہتر کرنا ہے, اس کو مزید ایکسپلور کرنا ہے. تو اس وجہ سے میں نے ڈرامے کی ہے, کیونکہ ایکسپیرئنس لینے کے لیے سب کچھ کرنا چاہیے. کمرشلس بھی کیے, ماڈلنگ بھی کی, جیسے فلم بھی کر لی, پھر ڈرامے ہی رہتے تھے تو شروع کیا اور پھر واپس پیچھے مڑ کے نہیں دیکھا. اچھا, اگر میں اپنا اوپینین دوں تو مجھے لگتا ہے کہ آپ انڈر ریٹڈ ہیں. میں نے آپ کا کام دیکھا ہے اینڈ یو نو یو آر ٹیلنٹڈ. ڈو یو تھنک ایسا ہے, اور ہے تو ایسا کیوں ہے؟ مجھے لگتا ہے ایسا ہے, بالکل ایسا ہے, اینڈ تھینک یو تعریف کے لیے. لیکن ہے, اور آئی تھنک ایسا ہر انڈسٹری میں ہوتا ہے, ہر فیلڈ میں ہوتا ہے, صرف میں نہیں ہوں. مجھ سے بہتر کافی ایکٹرز ہیں جو بہت اچھے ایکٹرز ہیں اور ایکٹریسز ہیں, لیکن وہ انڈر ریٹڈ ہیں. لیکن یہ نظام ہے, یہ ہر جگہ چلتا ہے. لابی بھی ہے, نیپوٹزم بھی ہے. ایک سب سے بڑی چیز تو یہ ہے کہ آپ کو لوگ مجھے بہت کہتے ہیں کہ کانٹیکٹس بناؤ, کانٹیکٹس, نیٹ ورک, ان ٹچ رہو, یو نو دوستیاں رکھو. مجھ سے نہیں ہوتا. میرے زندگی میں صرف دو دوست ہیں اور میں بہت خوش ہوں. میں مجھ سے یہ چیزیں نہیں ہوتی, تو مے بی شاید اس وجہ سے مجھے, آئی ایم ناٹ شیور. لیکن یہ ہے, ایک چیز نہیں ہے, تین چار چیزوں کی وجہ سے یہ چیزیں ہوتی ہیں. سو اب تک تو آپ بہت بلیسڈ بھی رہی ہیں اور آپ نے بہت اچھا کام بھی کیا ہے اس فار ایز آئی سی. آگے ہم آپ کو کن ڈراموں میں دیکھیں گے؟ فلم کے لیے آپ کو لگتا ہے ابھی ریڈی نہیں ہے, بٹ واٹس نیکسٹ؟ ابھی یس, فلم کے لیے میں بالکل ریڈی نہیں ہوں. میرا اگلا پروجیکٹ جو ہے وہ ذرا سیریس نہیں ہے, وہ ذرا لائٹ ہارٹیڈ ہے, تھوڑی کامیڈی ہے, روم کام ہے. میں نے سوچا کہ بس ابھی عشقیہ ہو گیا اور انٹینس ہو گیا, مطلب یہ سیٹائر ہو گیا, یہ سپٹی, یہ آگے جا کے بہت ڈارک ہوگا, تو اب تھوڑی بریک کے لیے نا تھوڑی سی کامیڈی ہو جائے. تو ان شاء اللہ روم کام ہے, اور فلم کا تو ابھی کوئی چکر نہیں ہے. ابھی تو میں پہلے مجھے یہ چیز اس کو ماسٹر کرنا ہے, اس کے بعد فلم.